सरकार की बात की बात कहिए तेरिया क्या बाबा तेरिया क्या क्या तेरिया क्या बाबा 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 क्या बाबा तेरिया क्या बाबा तेरिया क्या बाबा भल भल जिस जिस बनाए के बिना
جشن منائے کے اگر آپ لوگ مل کے پڑھیں گے اللہ سب کو مدینے لے جائے گا. میں کہوں گی آ بنا دانا اور آپ کہیں گے لال آ بنا دانا جا بنا دانا بنا دانا بنا دانا چڑھ گئے بنا دالا گیا بنا دالا گیا بنا دالا رب خوشیاں دے پاپڑ جائے اج جشن منائے بنا بنا لالا گیا نبی آسرا جھنڈے تلے اسی طریقے سے یہ ہار جب ہم لگاتے ہیں حضور کے نام کا جھنڈا لگاتے ہیں اور اس سے بڑا نام کوئی نہیں ہے اس سے بڑا حوالہ ہی کوئی نہیں چاہے وہ کہتے ہیں کہ سنا خانے رسول ہے سنا مطلب حضور کی سنا کرنا حضور کی تعریف کرنا محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار سے بلاتے ہیں سرکار ہر بلاوے کو جواب پاتے ہیں سرکار ہمارا ایمان ہے کہ اپنی محفل میں موجود ہوں گے اللہ کرے کہ آج کے اس میلاد کا صدقہ آج کے دن کا صدقہ جتنے لوگ آئے ہیں جو نہیں آئے اللہ سب کی پریشانیوں کو دور کر دے اللہ سب کو مدینے کی حاضری نصیب کرے نبی آسرا کل جہان کا نبی حسین خدیجہ آمینہ حقا سالیا خدیجہ آمینہ تے حقا آسیا انہاں دی پیشوا ہے ماں حسین سفیش نبی آسرا مریم لیے جان دیے جنوں رب جاوندا جبریل جس دے گم ہوئے بن پوچھا نہ آوے خاتون دے کوئی وجہ سے نہیں ہم سر بنے جنے قدماں تے رکھے حسین سے او صاحب حیا ماں حسین دی سہرا دالا لے اپنی ماں دی وجہ دیپنا میں مثال لے اپنی ماں دی وجہ پوچھتے سے حجاب مصطفیٰ
Mustafa, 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 Mustafa,